28 अक्टूबर 2025 को पुर्तगाल का नेशनल लॉ चेंज हो गया है। सारा माजरा क्या है, आइए समझते हैं। जरा तसव्वुर करें, लिस्बन में पार्लियामेंट की इमारत, अक्टूबर की शाम है, सूरज बस डूब रहा है, पत्थर की इमारत पे सुनहरी रोशनी, मगर अंदर का माहौल वो काफी तनाव वाला था, जैसे कोई बड़ा फैसला होने वाला हो। जी, ये कोई आम दिन नहीं था। महीनों की बहस चली थी, मुजाहरे हुए, सियासी खींचातानी, और अब पुर्तगाल की पार्लियामेंट शहरियत के कानून में एक बड़ी तब्दीली पर आप कहें कि हतमी फैसला करने वाली थी। बिल्कुल। मेंबरान अपनी निशिस्तों पर थे, कुछ सरगोशियां, कुछ खामोशी, और सामने एक ऐसा कानून जिससे ये तय होना था कि भाई मुस्तकबिल में पुर्तगाली कौन कहलाएगा, मतलब क्या होगा पुर्तगाली होने का। वो लम्हा था बस। बिल्कुल, और आज हम असल में इसी पर बात कर रहे हैं। पुर्तगाल के शहरियत कानून में जो ये अहम तब्दीलियां की गई हैं ना, उन्होंने बुनियादी तौर पर नई तारीफ दी है कि कौन पुर्तगाली कहलाने का हकदार हो सकता है और किन शराइत पर। सही। और ये सारी मालूमात जो हैं, ये एक तफसीली मजमून और कुछ और तज्जियों से ली गई हैं, जिनमें ना सिर्फ कानून बनने का पूरा अमल बताया गया है, बल्कि इसके पीछे जो सियासी नज़रियात थे, जमातों के दरमियान जो इख्तलाफात थे, और इन तब्दीलियों के क्या असरात हो सकते हैं, उस पर भी रोशनी डाली गई है। तो आज हमारा मकसद यही है कि इन ज़राए को ज़रा गहराई में जाके देखा जाए, समझा जाए कि कानून में असल तब्दीलियां क्या हैं, उनके पीछे सियासी तकसीम क्या थी, कौन सी जमातें हमायत कर रही थीं, क्यों कर रही थीं, और कौन मुखालिफत में था और उनकी बुनियाद क्या थी, और सबसे अहम, इसका पुर्तगाल में वो जो ताल्लुक या बिलोंगिंग का तस्वर है ना, उस पर क्या असर पड़ सकता है। तो ठीक है, आइए इसका जायजा लेते हैं। तो 28 अक्टूबर वो फैसला कुन दिन आया जब वोटिंग हुई। अदाद-ओ-शुमार तो साफ थे, 157 वोट हक में, 64 मुखालिफत में। जी, ये सिर्फ सादा अक्सरियत नहीं थी, कानून पास करने के लिए 116 वोट चाहिए थे, ये इससे कहीं ज्यादा थे। जी हाँ, और ये आदादो शुमार असल में इस सियासी मंजरनामे को दिखा रहे हैं जो महीनों से बन रहा था। एक तरफ पीएसडी और सीडीएस-पीपी का हुकूमती इत्तेहाद था, मरकज़े दाएं बाजू और कदामत पसंद, और उन्हें इस कानून के लिए चेगा यानी इंतहाई दाएं बाजू और इनिशिएटिवा लिबरल जो लिबरल है, उनकी हिमायत मिल गई। इन सब ने मिलकर तब्दीलियों के हक में वोट दिया। अच्छा। दूसरी तरफ हिज़्ब इख्तिलाफ थी। सोशलिस्ट पार्टी पीएस, लीवरे, ब्लोको दे स्केरदा, पान और पीसीपी यानी कम्युनिस्ट पार्टी, इन सब ने शदीद मुखालफत की और कानून के खिलाफ वोट दिया। ये इत्तेहाद खुद बड़ा दिलचस्प है। मतलब पीएसडी, सीडीएस को चेगा जैसी इंतहाई दाएं बाजू की जमात की जरूरत पड़ी हिमायत के लिए, जो इमिग्रेशन पर सख्त मौकिफ के लिए मशहूर है। क्या जरा इस पर कुछ बताते हैं, ये इत्तेहाद क्यों बना? क्या सिर्फ इसी कानून पर इत्तेफाक था या कोई बड़ी सियासी सफबंदी थी? जराए तो यही बताते हैं कि देखें, अगरचे ये जमातें कई मसलों पर अलग अलग सोच रखती हैं, लेकिन शहरियत के कवानीन को सख्त करने पर इनमें इत्तेफाक था। चेगा और इनिशिएटिव लिबरल ने हुकूमती बिल की हिमायत की, बल्कि चेगा ने तो कुछ तरामीम भी पेश की जिन्हें पीएसडी, सीडीएस ने मान लिया। इस पर हम बाद में बात करेंगे। ओह, अच्छा। तो ये यकीनन पुर्तगाल की सियासत में एक अहम सफबंदी थी, जहां मरकजी दाएं बाजू ने इंतहाई दाएं बाजू और लिबरल्स के साथ मिलकर बाएं बाजू की जमातों के मुकाबले में कानून पास करवा लिया। और इस सारे सियासी माहौल में वो जेपीपी के रुकन फिलिप सौजा, उनका अकेला हमायती वोट, वो भी एक अलग कहानी है। उनकी जमात के बाकी लोग तो शामिल नहीं हुए या गैर हाजिर रहे, लेकिन उन्होंने हिमायत की। ये छोटी छोटी चीजें भी कभी कभी बड़ी लहरों का हिस्सा होती हैं। ऐसे अहम मौकों पर सामने आते हैं। सूजा का वोट शायद उनकी जाती राय हो या हल्के का दबाव, लेकिन ये दिखाता है कि सियासी तकसीम हमेशा सीधी लकीरों पर नहीं होती। और फिर वोटिंग के बाद स्पीकर के हथौड़े की वो आवाज, ठक, एक लम्हे की खामोशी, फिर ऐवान में दोबारा हलचल, कागजात समेटे जा रहे हैं, लोग बातें कर रहे हैं। कानून बन चुका था। बाहर लिस्बन की शाम गहरी हो रही थी और सहाफ़ी खबर फैला रहे थे कि पुर्तगाल में शहरी बनने के उसूल बदल गए हैं। आइए अब जरा इन तब्दीलियों की तफसील में चलते हैं। सबसे पहली और शायद सबसे ज्यादा जिस पर बात हुई वो रिहाइश की मुद्दत में इजाफा है। पहले शहरियत के लिए दरखास्त देने के लिए कानूनी तौर पर मुल्क में 5 साल रहना जरूरी था, ठीक है जी। अब ये मुद्दत बढ़ाकर 10 साल कर दी गई है।
جی ہاں، یہ بہت بڑی تبدیلی ہے۔ البتہ اس میں کچھ رعایتیں ہیں۔ جو پرتگالی بولنے والے ممالک ہیں جیسے برازیل، انگولا، موزمبیق وغیرہ، ان کے شہری ہوں یا پھر یورپی یونین کے شہری، ان کے لیے یہ مدت 10 کے بجائے 7 سال رکھی گئی ہے۔ اچھا، لیکن بنیادی بات یہی ہے کہ عام طور پر شہریت تک پہنچنے کا راستہ اب کافی لمبا کر دیا گیا ہے۔ اس اضافے کے پیچھے کیا وجہ بتائی گئی؟ حکومتی اتحاد نے کیا کہا؟ دیکھیں، ذرائع کے مطابق حامیوں کا موقف یہ تھا کہ لمبی مدت سے یہ یقینی ہوگا کہ درخواست دینے والوں کا ملک کے ساتھ ایک حقیقی اور گہرا تعلق بن چکا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے شہریت کی قدر بڑھے گی اور صرف وہی لوگ شہری بنیں گے جو واقعی پرتگالی معاشرے میں ضم ہو چکے ہیں اور کافی عرصے سے اس کا حصہ ہیں۔ یہ صرف رہنے کا سوال نہیں بلکہ جڑیں مضبوط کرنے کا وقت دینے والی بات ہے۔ لیکن اس کے عملی اثرات کیا ہوں گے، خاص طور پر ان لوگوں پر جو شاید EU یا پرتگالی بولنے والے ممالک سے نہیں آتے؟ ظاہر ہے ان کے لیے تو شہریت کا انتظار دگنا ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے غیر یقینی کی لمبی مدت، کم حقوق کے ساتھ زیادہ عرصہ گزارنا، اپنے مستقبل کی منصوبہ بندی میں مشکل۔ یہ ان لوگوں کے لیے خاص طور پر مشکل ہو سکتا ہے جو جنگ یا کسی اور مسئلے سے بھاگ کر آئے ہیں اور پرتگال میں ایک مستحکم زندگی چاہتے ہیں۔ یہ تبدیلی اصل میں مہمان سے ممکنہ شہری بننے کے سفر کو لمبا کرتی ہے۔ ریاست اب زیادہ واضح طور پر لمبی مدت کی وابستگی کا ثبوت مانگ رہی ہے۔ شہریت کو محض موجودگی کے بجائے ایک آپ کہیں کہ کمائی جانے والی حیثیت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اور صرف زیادہ عرصہ رہنا ہی کافی نہیں ہوگا۔ ایک اور اہم تبدیلی انضمام کا ثبوت، پروف آف انٹیگریشن کی شرط ہے۔ اب درخواست دہندگان کو صرف زبان نہیں بلکہ پرتگال کی ثقافت، تاریخ، قومی علامات، ان سب کا علم ثابت کرنا ہوگا۔ اس کے لیے شاید کوئی باقاعدہ ٹیسٹ یا سرٹیفکیٹ ہوگا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ انضمام کو ماپا کیسے جائے گا؟ یہ بڑا نازک سوال ہے۔ کیا کسی ملک کی تاریخ کے چند حقائق یاد کر لینا یا قومی ترانہ جاننا، کیا یہ واقعی انضمام کا ثبوت ہے؟ حامی تو کہتے ہیں کہ اس سے مشترکہ اقدار اور قومی شناخت کی سمجھ یقینی بنے گی جو شہریت کے لیے ضروری ہے، لیکن جو تنقید کرنے والے ہیں وہ یہ خدشہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ ایک مصنوعی رکاوٹ بن سکتی ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جن کا تعلیمی پس منظر مختلف ہے یا جنہیں ایسی رسمی تعلیم حاصل کرنے میں مشکل ہوتی ہے۔ اس سے بیوروکریسی کا ایک نیا جال نہیں بن جائے گا؟ ٹیسٹ تیار کرنا، ان کو لینا، نتائج دیکھنا، یہ سب تو بڑا پیچیدہ عمل لگتا ہے۔ بالکل، یہ ایک انتظامی چیلنج تو ضرور ہوگا، اور اس سے یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا شناخت یا تعلق کو الفاظ، حقائق یا کسی امتحان سے ماپا جا سکتا ہے؟ یہ ایک پیچیدہ پہلو ہے کہ کسی ملک سے جڑاؤ کو کن معیارات پر پرکھا جائے۔ کیا ثقافتی علم اور تاریخی آگاہی، کیا یہ سماجی شمولیت اور شہری ذمہ داری کی ضمانت ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن پر ذرائع میں بھی بحث کا ذکر ملتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کچھ اخلاقی اور مالی شرائط بھی شامل یا سخت کی گئی ہیں۔ درخواست دہندگانوں کا مجرمانہ ریکارڈ صاف ہونا چاہیے، خاص طور پر ایسے جرائم میں سزا نہ ہوئی ہو جن کی سزا پرتگالی قانون میں 2 سال سے زیادہ قید ہے۔ یہ شرط تو شاید پہلے بھی تھی کسی نہ کسی شکل میں۔ جی ہاں، کرمنل ریکارڈ کی جانچ تو پہلے بھی ہوتی تھی، لیکن اب اس پر زیادہ زور دیا گیا ہے اور سزا کی حد واضح کر دی گئی ہے۔ تاہم جو زیادہ متنازع تبدیلی ہے وہ مالی خود کفالت کی شرط ہے۔ یہ PSD اور CDS نے خاص طور پر شامل کروائی۔ اچھا، کہ ان کے پاس پرتگال میں خود کو سہارا دینے کے لیے کافی مالی وسائل ہیں۔ اور اسی شرط پر PS یعنی سوشلسٹ پارٹی نے شدید تنقید کی تھی۔ ان کے ایک رکن ہیں پیدرو دلگاڈو ایلویز، انہوں نے خبردار کیا تھا کہ یہ ناانصافی ہو سکتی ہے۔ ان کی تنقید کی بنیاد کیا تھی؟ ان کا بنیادی اعتراض یہ تھا کہ یہ شرط ان لوگوں کے ساتھ امتیازی سلوک کر سکتی ہے جو معاشی طور پر کمزور ہیں یا جو غیر رسمی معیشت میں کام کرتے ہیں، بھلے ہی وہ سالوں سے پرتگال میں رہ رہے ہوں، ٹیکس دے رہے ہوں، معاشرے کا حصہ ہوں۔ ایلویز کا کہنا تھا، جیسا کہ ذرائع بتاتے ہیں، کہ کسی کی مالی حیثیت کو شہریت کے حق سے جوڑنا ٹھیک نہیں ہے۔ اس سے 2 درجے کا نظام بن سکتا ہے، ایک وہ جو امیر ہیں اور آسانی سے شرط پوری کر لیں، اور دوسرے وہ جو غریب ہیں اور شہریت سے محروم رہ جائیں، چاہے وہ کتنے ہی منظم کیوں نہ ہوں۔ ہمیں اس پر غیر جانبداری سے دیکھنا چاہیے۔
کیا حکومتی اتحاد نے اس تنقید کا کوئی جواب دیا؟ ان کا کیا جواز تھا اس شرط کو شامل کرنے کا؟ ذرائع کے مطابق ان کا استدلال یہ تھا کہ ریاست پر بوجھ کم کرنا ہے اور یہ یقینی بنانا ہے کہ نئے شہری ملک کی معیشت میں مثبت کردار ادا کریں۔ وہ اسے ایک ذمہ دارانہ امیگریشن پالیسی کا حصہ سمجھتے ہیں، جہاں شہری بننے والوں سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ معاشی طور پر خود مختار ہوں۔ صحیح۔ یہ بحث اصل میں شہریت کے مقصد اور ریاست کی ذمہ داریوں کے بارے میں دو مختلف نظریات کو دکھاتی ہے۔ اب آتے ہیں اس تبدیلی پر جس نے شاید سب سے زیادہ توجہ حاصل کی ہے اور جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کے نتائج بہت دور تک جائیں گے۔ یہ پرتگال میں پیدا ہونے والے بچوں کی شہریت سے متعلق ہے۔ پہلے کا اصول کیا تھا؟ دیکھیں، پہلے پرتگال میں جس سولی یعنی حق کے سرزمین کا اصول کافی وسیع تھا۔ عام طور پر اگر کوئی بچہ پرتگالی سرزمین پر پیدا ہوتا تھا تو اسے پیدائشی طور پر پرتگالی شہریت مل جاتی تھی، چاہے اس کے والدین غیر ملکی ہی کیوں نہ ہوں اور ان کی قانونی حیثیت کچھ بھی ہو، مطلب وہ قانونی طور پر مقیم نہ بھی ہوں۔ اس میں کچھ باریکیاں تھیں، لیکن بنیادی طور پر سرزمین پر پیدائش شہریت کا ایک اہم راستہ تھا۔ اور اب نیا قانون کیا کہتا ہے؟ اب یہ صورتحال پوری طرح بدل گئی ہے۔ نئے قانون کے تحت پرتگال میں پیدا ہونے والے بچے کو پیدائشی شہریت صرف تب ملے گی جب اس کا کم سے کم ایک والدین پیدائش کے وقت ملک میں قانونی طور پر کم از کم 5 سال سے مقیم ہو۔ 5 سال؟ جی، 5 سال۔ یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر والدین غیر دستاویزی ہیں یا انہیں قانونی طور پر رہتے ہوئے 5 سال نہیں ہوئے تو ان کے پرتگال میں پیدا ہونے والے بچے کو خود بخود شہریت نہیں ملے گی۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ غیر دستاویزی والدین کے ہاں پیدا ہونے والے بچوں کے لیے شہریت حاصل کرنے کا وہ راستہ جو پہلے ممکن تھا عنوان سے قطع نظر، وہ اب ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ تبدیلی تو بہت بنیادی لگ رہی ہے۔ کیا ذرائع بتاتے ہیں کہ اس پر عوانی یا سیاسی رد عمل کیسا رہا؟ جی ہاں، ذرائع بتاتے ہیں کہ اس نقطے پر شدید بحث ہوئی اور معاشرے اور سیاسی جماعتوں میں گہری تقسیم نظر آئی۔ حامیوں کا کہنا تھا کہ یہ تبدیلی برتھ ٹورزم کو روکے گی اور اس بات کو یقینی بنائے گی کہ شہریت صرف ان خاندانوں کے بچوں کو ملے جن کا ملک کے ساتھ پہلے سے ایک مضبوط اور قانونی تعلق ہے۔ ان کا موقف تھا کہ پچھلا قانون بہت لبرل تھا اور اس کا غلط استعمال ہو رہا تھا۔ اور مخالفین کا کیا کہنا تھا؟ مخالفین، خاص طور پر بائیں بازو کی جماعتیں اور انسانی حقوق کی تنظیمیں، وہ اس پر شدید تنقید کر رہی تھیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بچوں کے بہترین مفاد کے خلاف ہے اور اس سے ایسے بچوں کی تعداد بڑھ سکتی ہے جو بے وطن ہو جائیں یا غیر یقینی قانونی حیثیت میں پھنس جائیں۔ ان کا استدلال تھا کہ جو بچہ ملک میں پیدا ہوا ہے وہیں اس کا مستقبل ہے اور اسے پیدائشی طور پر شہری تسلیم کرنا سماجی ہم آہنگی اور مساوات کے لیے ضروری ہے۔ یہ بحث اصل میں جس سولی اور جس سینگوینس یعنی والدین کی قومیت کی بنیاد پر شہریت، ان فلسفوں کے درمیان توازن بدلنے کی کوشش ہے۔ یہ واقعی ایک گہری تبدیلی ہے جس کے اثرات آنے والے کئی سالوں تک محسوس کیے جائیں گے۔ ایک اور ترمیم بھی تھی جو چیگا نے پیش کی اور جسے حکومتی اتحاد نے مان لیا، دھوکہ دہی سے حاصل کردہ شہریت کی منسوخی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس ترمیم کے مطابق اگر بعد میں یہ ثابت ہو جائے کہ کسی شخص نے شہریت حاصل کرنے کے لیے دھوکہ دہی کی تھی، غلط معلومات دی تھیں یا جعلی کاغذات استعمال کیے تھے تو اس کی شہریت منسوخ کی جا سکتی ہے۔ بظاہر تو یہ ایک معقول بات لگتی ہے کہ دھوکہ دہی کو روکا جائے، لیکن کیا اس پر بھی کوئی خدشات ظاہر کیے گئے؟ اگرچہ دھوکہ دہی کو روکنا ایک جائز مقصد ہو سکتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس کا اطلاق کیسے ہوگا اور دھوکہ دہی کو ثابت کیسے کیا جائے گا، خاص طور پر جب کافی وقت گزر چکا ہو۔ کچھ ناقدین نے خدشہ ظاہر کیا کہ اس شک کا غلط استعمال ہو سکتا ہے یا یہ ان لوگوں میں غیر یقینی صورتحال پیدا کر سکتی ہے جنہوں نے قانونی طور پر شہریت حاصل کی ہے، کہ کہیں ان پر ماضی کی کسی غلطی کی بنیاد پر کارروائی نہ ہو جائے۔ صحیح۔ تاہم حامیوں کا موقف تھا کہ یہ قانون کی ساخت کو برقرار رکھنے اور شہریت کے نظام پر اعتماد کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہے۔ یہ ترمیم خاص طور پر چیگا کی طرف سے آنے کی وجہ سے شہریت کے معاملے میں زیادہ سخت نگرانی اور کنٹرول کی خواہش کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ یہ پورا قانون منظور کیسے ہوا۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ حتمی ووٹنگ سے کچھ دن پہلے آئینی امور کی کمیٹی کے اجلاس کافی گرما گرم رہے۔ پی ایس اور لیو نے کچھ ترامیم پیش کی تھیں جنہیں رد کر دیا گیا۔ کیا ان ترامیم کے بارے میں کچھ تفصیل معلوم ہے؟ ذرائع میں تفصیلات تو کم ہیں، لیکن اشارہ ملتا ہے کہ یہ ترامیم شاید قانون کی کچھ سخت شکوں کو نرم کرنے کی کوششیں تھیں۔
मसलन रिहायशी मुद्दत को कम रखने या बच्चों की शहरियत के कवानीन को ज़्यादा लचकदार बनाने से मुताल्लिक। लेकिन हुकूमती इत्तेहाद और उनके हामियों ने इन तजावीज़ को रद्द कर दिया, जो जाहिर करता है कि वो अपने मुजव्वज़ा मसवदे पर कायम रहने के लिए कितने पुरअज़्म थे। पीएस और लिव्र ने इन नुकात को वापस मुकम्मल ईवान में बहस के लिए लाने की कोशिश की, लेकिन उनकी ये दरख्वास्तें भी नाकाम रहीं। और फिर एक और दरख्वास्त भी मुस्तरद हुई, कानून के नफाज के लिए मार्च तक की मोहलत या उबूरी मुद्दत देने। हुकूमती इत्तेहाद ने इस पर इसरार किया कि कानून गजट में शाया होते ही नाफिज हो जाएगा। इस उजलत की क्या वजह हो सकती है? इसकी कई मुमकिना वजूहात हो सकती हैं। हो सकता है कि हुकूमती इत्तेहाद सियासी रफ्तार को बरकरार रखना चाहता हो, किसी भी मुमकिना ताख़ीर या मज़ीद बहस से बचना चाहता हो। ठीक, ये भी मुमकिन है कि वो जल्द अज जल्द नई पॉलिसी को अमली जामा पहनाना चाहते हों ताकि उसके असरात ज़ाहिर होना शुरू हों। इससे उनकी तरफ से एक मजबूत पैगाम भी जाता है कि वो इन इस्लाहात के बारे में संजीदा हैं और उन्हें फौरी तौर पर लागू करने का इरादा रखते हैं। इसने मुखालिफिन को मज़ीद तैयारी या अवामी दबाव बढ़ाने का मौका भी नहीं दिया। भरी हुई थी। क्या फैसला आने के बाद सुकून आया या तकसीम मजीद गहरी महसूस हुई? ज़राए बताते हैं कि माहौल मिला जुला था। जीतने वाली जमातों के अराकीन में यकीनन इत्मीनान और कामयाबी का एहसास था। वो एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे और अपने मकासद के हुसूल पर खुश थे। दूसरी तरफ शिकस्त खुर्दा हिज़्ब इख्तिलाफ के अराकीन खामोश थे। कुछ के चेहरों पर मायूसी और शिकस्त का बोझ वाज़े था। वो शायद मुस्तकबिल के चैलेंजेस और इन कानूनों के मुमकिना मनफी असरात पर गौर कर रहे थे। ईवान से बाहर लिस्बन शहर अपनी रात की रोशनियों में नहा रहा था। जिंदगी मामूल के मुताबिक चल रही थी, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर पुर्तगाल की शनाख्त और शहरियत की कहानी का एक नया और शायद ज्यादा पेचीदा बाब लिखा जा चुका था। तो इन सब का क्या मतलब है? अगर हम खुलासा करें, शहरियत के लिए रिहायशी मुद्दत 5 साल से बढ़ाकर 10 साल, कुछ रियायतों के साथ 7 साल, दरखास्त दहंदगान को अब ज़बान के साथ सकाफत और तारीख का इल्म भी साबित करना होगा। इंज़माम का सबूत, माली खुद कफालत की शर्त शामिल की गई है। पुर्तगाल में पहला होने वाले बच्चों को शहरियत तभी मिलेगी जब कम से कम एक वालिद 5 साल से कानूनी तौर पर मुकीम हो और धोखाधही से हासिल करदा शहरियत मनसूख की जा सकेगी। बिलाशुबा ये पुर्तगाल के लिए एक अहम मोड़ है। ये क़वालीन सिर्फ इंतज़ामी या तकनीकी तब्दीलियाँ नहीं हैं, ये इस बात की गहरी अक्कासी करते हैं कि रियासत किसे अपना समझती है, किससे वाबस्तगी के मज़ीद ठोस सबूत मांगती है और कौमी बिरादरी का हिस्सा बनने के लिए क्या कीमत चुकानी होगी। बिल्कुल, ये पुर्तगाली होने की तारीफ को असर नौ मरतब करने की एक शऊरी कोशिश है, जो मुमकिना तौर पर मुल्क के इमिग्रेशन और इंज़माम के मुस्तकबिल के रास्ते को मुतासिर करेगी। और आखिर में एक सवाल जो जहन में गूंजता रहता है, जो हमें उन ज़राए से मिलने वाली मालूमात पर मज़ीद गौर करने की दावत देता है। मज़मून के आखिर में एक जुमला था कि तारीख़ बाज़ औक़ात खामोशी से आती है, बग़ैर किसी बड़े ऐलान या दुमदाम के। तो सोचने की बात यह है कि ये बज़ाहिर कानूनी और इंतज़ामी तब्दीलियाँ, जो शायद रोज़मर्रा की ज़िंदगी में फ़ौरी तौर पर महसूस ना हो, आने वाले सालों में ना सिर्फ उन हज़ारों अफराद की ज़िंदगियों पर जो पुर्तगाली शहरियत के ख्वाहिशमंद हैं, बल्कि ख़ुद पुर्तगाल की किरदार, उसकी कौमी इनाख्त, उसके माशरती ताने बाने और दुनिया में उसके मकाम पर किस तरह के गहरे, देरपा और शायद गैर मुतवक्के असरात मुरतब कर सकती हैं। ये वो सवाल है जिसका जवाब वक्त ही देगा।